أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سب سے پہلے میں تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد حبیب الرحمن کہ وہ آئے اور تلاوت قرآن پاک کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى خبیب الرحمن جو بڑے ہی عمدہ انداز میں تلاوت قرآن پاک کر رہے تھے. تو میں دعوت دیتا ہوں عبید الرحمن آپ آ جائیں ہم کے لیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہر دم اللہ کا نور سے اپنا سینہ بھر ہر دم اللہ کا نور سے اپنا سینہ بھر جیے تو اس کا ہو کے جی مرے تو اس کا ہو کے مر نور سے اپنا سینہ بھر وہ داتا رحم مانگتے مانگ اسی سے شرم نہ کر سب کے بخشے وہی گناہ شرط ہے استغفار مگر ہر دم اللہ اللہ کا نور سے نور سے اپنا سینہ بھر ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر. یہ تھے عبید الرحمن جو بڑے اچھے انداز میں حمد پیش کر رہے تھے. تو ابھی میں قاری نصیر احمد عثمانی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور خطاب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. تمام تعریفیں ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر طرح کی بزرگی و عظمت رب العالمین کے لیے جو خالق کائنات ہے، مالک کائنات ہے، جو ہر چیز کو مکمل طور پر جاننے والا ہے اور ہر طرح سے ہر چیز پر قدرت اور اختیار رکھنے والا ہے. محترم معزز سامعین اکرام، معزز مہمان دی وقار، قابل احترام نوجوان ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہوئی کتاب قرآن مجید کے 28 سپارے سورہ تحریم کی 6 اور 7 نمبر آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں: اے لوگو، یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، اس آگ سے. وقودہ الناس والحجارہ، جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہے. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، اس آگ پر، اس جہنم پر سخت دل، بہت مضبوط فرشتے مقرر ہیں جو اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرتے، جو انہیں حکم دے اور وہ کرتے ہیں جو حکم دیے جاتے ہیں. یا ایہا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، انما تجزون ما کنتم تعملون، اے لوگو جنہوں نے کفر کیا، آج بہانے مت بناؤ، آج صرف تم وہی چیز کا بدلہ دیے جاؤ گے جو تم کیا کرتے تھے دنیا میں رہ کر. تو میرے بھائیوں، آج کے اس پروگرام میں میں آپ کے سامنے جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے جہنم، عذاب جہنم. جہنم کے کئی ایک نام ہیں، مثال کے طور پر جہنم بذات خود ایک نام جہنم ہے، جہنم کا ایک نام سکر بھی ہے اور جہنم کا دوسرا نام سعیر ہے. ایسے ہی حطمہ، ہاویہ، النار، جہیم، لضا، یہ سب نام جہنم کے ہیں. جہنم کے اتنے زیادہ نام رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ تو میرے عزیز بھائیوں، ان ناموں کے معنی سمجھنا ضروری ہوں گے. جہنم، جہنم کو جہنم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ سب سے گہری جگہ ہے. جہنم کی گہرائی اس قدر ہے کہ اگر کوئی نومولود بچہ اس میں ڈال دیا جائے تو اس کی تہ تک پہنچنے سے قبل اس کی عمر 70 سال کی ہو جائے گی. جیسا کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، جہنم میں گرایا ہوا پتھر جہنم کی تہ میں 70 سال بعد پہنچے گا. اسی طرح جہنم کا دوسرا نام سقر ہے. سقر اس لیے کہتے ہیں اس کی گرمائش کی شدت کی وجہ سے. جیسا کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، جہنم کا سب سے ہلکا عذاب آگ کے 2 جوتے پہننے کا ہوگا جس سے جہنمی کا دباؤ کھولنے لگے گا. سعیر، آگ کو بھڑکانا، تیز کرنا. بخاری شریف کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تمہاری دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے مقابلے میں اپنی گرمی اور ہلاکت خیزی میں 17واں حصہ ہے. کسی نے پوچھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کفار اور گناہگاروں کے لیے یہ ہماری دنیا کی آگ ہی بہت تھی،
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی آگ کی بھی بہت ہی لیکن یہ جو جہنم کی آگ ہے یہ 29 حصہ ہے جہنم کی آگ اس دنیا کی جہنم سے بڑھ کر 29 حصہ ہے یعنی کہ جہنم کی آگ 69 گنا بڑھ کر ہے ہوتا نا وہ ہر چیز کو چٹ کر جائے گی نہ باقی رکھے گی اور نہ چھوڑے گی چکنا چور کر دے گی ملیا میٹ ریزہ ریزہ ٹکڑے ٹکڑے کر دے گی نہ باقی رکھے گی اور نہ چھوڑے گی نہ زندگی ہوگی اور نہ موت ہوگی اسی طرح جہنم کا ایک نام ہاویہ ہے اوپر بلندی سے نیچے پھینکنا جہنمی کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو آگے سے یا نیچے سے نہیں ڈالا جائے گا اس کو اوپر بلندی سے نیچے پھینکا جائے گا جیسا کہ کوئی اعلیٰ کی حدیث ہے جہنمیوں کو آگے سعود پر چڑھنے میں 70 سال لگیں گے اترے گا تو پھر اسے چڑھنے کا حکم دیا جائے گا اسی طرح جہنم کا ایک نام لضا ہے لضا کا من ہے شعلے مارنے والی جہیم دوزخ النار کا من ہے آگ قرآن اور عذاب جہنم اگر ہم قرآن پاک کو سرسری نظر سے بھی دیکھیں پڑھیں اور سنیں تو ہم کو بار بار پڑھنے اور سننے میں ایسی آیات ملیں گی جن کے اندر قرآن پاک نے ان سزاؤں اور سزا کا ذکر کیا ہے جو جہنم کی صورت میں ہے میں چند ایک آیات نمونے کے طور پر پیش کرتا ہوں ورنہ تو پورے کا پورا قرآن سے بھرا ہوا ہے سورہ ہود میں اللہ پاک فرماتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ شقی بدبخت اپنے عمل سے اپنے اوپر جہنم کو واجب کرنے والے لوگ جہنم کا شکار بنیں گے وہ وہاں چیخیں گے چلائیں گے مگر کوئی ان کی چیخ و پکار کو سننے والا نہیں ہوگا سورہ ابراہیم میں ارشاد فرمایا وَيُسْقَى مِن مَّاءٍ صَدِيدٍ يَتَجَرَّعُهُ وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ جہنمی پینے کے لیے کھولتا ہوا گرم پانی پلائے جائیں گے جسے وہ پیئیں گے وہ پینا ان کے لیے ممکن بھی نہیں ہوگا سورہ کہف کے اندر کہا گیا اِنَّا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها کہ ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کر رکھی ہے کہ جس کے پردے در پردے ایک پردہ نہیں کئی پردے ان کو گھیرے ہوئے ہیں جس سے بچنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا یسحر بہ ما فی بطونہم والجلود اس سے ان کے چمڑے اور جسم جل گن کر رہ جائے گا حتیٰ کہ جسم کے اندر جو کچھ ہے وہ بھی گل کر رہ جائے گا وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيد اور ان کے سار توڑنے کے لیے جس میں غرور سمایا ہوا تھا جس کے اندر تکبر بھرا ہوا تھا جس کے اندر نافرمانی اور بغاوت کے جراثیم موجود تھے اس سر کو توڑنے کے لیے لوہے کے گرز ہتھوڑے بھی ہوں گے ہتھوڑے کے متعلق حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ اتنے وزنی ہیں اگر ان کو جن اور انسان مل کر اٹھانا چاہیں تو ان کو اٹھا نہیں سکتے اس گرز کو کُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا مِنْ غَمٍّ أُعِيدُوا فِيهَا وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ اگر گھبرا کر پریشان ہو کر بھاگنے اور نکلنے کا ارادہ کریں گے تو ان کو واپس لٹایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آج چلنے کے اس عذاب کو چکھو جس کا تم اپنی زبان سے یا اپنے عمل سے انکار کرتے تھے سورہ زمر میں فرمایا لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِنَ النَّارِ وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِنَ النَّارِ وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ان کے اوپر سے بھی آگ کے سائبان ہیں اور نیچے بھی آگ کے سائبان ہیں جیسے آگ سے بھرے ہوئے وسیع بادل ہوتے ہیں اور آگے بڑی غور طلبات فرمائی ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادًا یہ وہ سزا اور انجام ہے جس سے آج اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈرا رہا ہے یا عبادی فتقون اے بندو مجھ سے ڈر جاؤ اے بندو مجھ سے ڈر جاؤ سورہ زمر کے اندر ہی آگے فرمایا وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا ان کو گروہ در گروہ اور جماعت در جماعت ان کو جہنم میں گرایا جائے گا جہنم کی طرف لایا جائے گا اور پھر پوچھا جائے گا الم یاتیکم رسل منکم کیا تمہارے پاس کوئی رسول اور پیغام سنانے والے نہیں آئے تھے ایسے پیغمبر اور رسول جو تمہیں اللہ کی یاد پڑھ کر سناتے اور آج کے اس دن اور آنے والے اس انجام سے آگاہ کرتے کیا کوئی رسول نہیں آیا تھا کسی نے پیغام نہیں سنایا تھا قالوا بلا کہیں گے ہاں پیغام تو آیا تھا ہم نے سنا تو تھا
کی پرواہ نہیں کیا کرتے تھے، آج وہ درست اور ثابت سچی ثابت ہوئی۔ سورۃ الدخان میں فرمایا، ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم، جو جہنمی ہوں گے گرم پانی ان کا پینا ہے اور زقوم کا کڑوا درخت ان کی خوراک بنے گا، جس کے بارے میں حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس زقوم اور کڑوے درخت کے ذائقے کا ایک قطرہ اگر زمین پر پھینک دیا جائے تو ساری دنیا کے جنداروں کے اسباب معیشت کو تباہ و برباد کر ڈالے۔ جہنم کے سانپ اور بچھوں قد کاٹ میں اونٹوں اور خچروں کے برابر ہوں گے، جہنم کے جو سانپ ہیں بچھو ہیں ان کے قد کاٹ اونٹوں کے برابر اور خچروں کے برابر ہے، ان کے ڈسنے سے کافر 40 سال تک اس زہر کی جلن محسوس کرتا رہے گا، آگ کا لباس ہوگا جلدوں کا جل جانا اور سکڑ جانا، چہرے جل جانا اور جرس جانا، اس میں گسیٹا جانا اور چہرے کا کالا ہو جانا، یہ سب مختلف انواع کے عذاب ہیں۔ استغفراللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس جہنم کی آگ سے بچائے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم انا اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر۔ تو میرے بھائیو، بخاری شریف کی ایک آخری حدیث سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، جہنم میں جسے سب سے کم سزا دی جائے گی اسے نکالا جائے گا اور اسے پوچھا جائے گا، اگر آج تیرے ہاتھ میں ساری دنیا کے خزانے اور زر و مال دیا جائے تو کیا تو یہ سودا کرنے کے لیے تیار ہے کہ تو اس کی قربانی دے کر اسے خرچ کر کے اس کے بدلے میں آج مجھ سے جہنم سے رہائی اور آزادی کی سند حاصل کر لے؟ کیا تو یہ کرے گا اگر میں تجھے ساری دنیا دے دوں تو وہ دنیا دے کر اس کے بدلے میں آج جہنم سے رہائی حاصل کرنا چاہتا ہے یا نہیں چاہتا؟ وہ کہے گا، نعم یا ربی، ہاں رب اگر آئے تو مجھے دنیا دے دے تو میں ساری دنیا دے کر جہنم کی سزا سے بچنا چاہوں گا۔ رب العالمین کا جواب سنیے، رب العالمین کا عجیب جواب، اردت من کا احوان من ہذا، میرے بندے میں نے تجھ سے اس سے پہلے اس سے بھی بہت چھوٹی چیز کا سوال کیا تھا، میں نے دنیا میں تجھ سے بہت ہی چھوٹی چھوٹی چیز مانگی تھی، پوری دنیا نہیں مانگی تھی، جو کچھ تجھے ملا تھا وہ تجھے میری طرف سے ملا تھا، میں نے وہ سارے کا سارا طلب نہیں کیا تھا کہ اپنا سارے کا سارا مال مجھے دے دو، اپنے سارے وقت اوقات مجھے دے دو، اپنے آرام و آسائش کے لیے کچھ بھی نہ رکھو، ایک منٹ بھی اپنے پاس نہ رکھو، اپنے مزوں پر خرچ کرنے کے لیے ایک پائی بھی نہ رکھو، میں نے یہ تو نہیں کہا تھا، میرے سوال تو بہت چھوٹے چھوٹے تھے کہ اپنے اوقات اور مال میں سے کچھ دے دو، اپنی زندگی کا کچھ حصہ میرے لیے لگا دو، دنیا میں لگے رہو لیکن اس کا کچھ حصہ میری یاد، عبادت، نماز اور ذکر و اذکار کے لیے لگا دو، جو مال دیا تھا وہ سارے کا سارا نہیں، اس کا زیادہ حصہ نہیں، بلکہ اس کا بہت تھوڑا سا حصہ میرے راستے میں دے دو، صدقہ خیرات کر دو، زکات دے دو، تو نے وہ بھی نہ کیا، آج تجھے دنیا کیسے اور کہاں ملے گی اور تو کیسے اس کا فدیہ دے کر بچے گا؟ تو ساتھیو، آج ہم بہت تھوڑی کوشش اور قربانی سے جہنم کی ان سزاؤں اور تکالیف سے بچ سکتے ہیں، لیکن کل بڑی سے بڑی قربانی اور بڑے سے بڑا خرچ کرنا بھی ہمیں ان سزاؤں سے نہیں بچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ آج ہمیں سمجھ، عقل اور کتاب و سنت پر عمل کرنے کے لیے دین کا فہم عطا فرمائے اور اس کے مطابق چلنے اور جہنم کی ان سزاؤں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم السلام۔ ماشاء اللہ، یہ تھے قاضی نصیر احمد عثمانی جو ہمیں جہنم کی ہولناکیوں کے بارے میں بتا رہے تھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جہنم سے بچائے، آمین۔ اور ایک بات آپ کو بتاتا چلو کہ یہ جو تقاریر اور خطاب ہیں ان میں سے آخر میں ہم ان میں سے آپ سے کچھ سوال پوچھیں گے، انہی مطلب تقاریر کے اندر سے کچھ سوالات ہوں گے جن کے جب اگر آپ جوابات دیں گے تو آپ کو انعامات بھی ملیں گے، ٹھیک ہے؟ تو غور سے سنیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ from everyone here at Al-Islah. Hope you enjoyed the video and hope you benefited. Allah says in the Quran, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. Allah has told us that we are the best of nations. We call to the good and we forbid from the evil and we believe in Allah. So if you want to be a part of this good, if you want to have your share in this good, then all you have to do is like the video, subscribe to our channel
and spread this to family and friends. If you want to support this monetarily, then all you have to do is go to the GoFundMe page, and the link will be in the description, and hopefully we can see you soon in the next video. Thank you. Bye.